करता हूं कि वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से संजीदगी से सोचें, क्योंकि वो लोग वहाँ पे मुश्किल में हैं, वहाँ पे वो बीमार हैं, लोग मरे हुए हैं, उनके वापस लाने का कोई तरीक़ेकार नहीं है। और लोग जो वहाँ पे गए हैं वो यहाँ खुशी से नहीं गए, मेहनत और मजदूरी के लिए वहाँ पे गए हुए, लेकिन अभी तक उनके लिए कोई मुनासिब, जिस तरह वहाँ पे जहाज़ों का फ़्लाइट्स का जो मसला पेश आ रहा है, वो लोग सफरत खाने के बाहर पड़े हुए हैं और रिक्वेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे रिश्तेदारों और हमसे राब्ते कर रहे हैं कि कोई इस मसले का हल निकालो। दूसरी बात, यहाँ पे टेढ़ी दिल के हवाले से, तो जैसा यहाँ पे जिक्र किया गया, जनूबी वज़ीरिस्तान एक ज़री इलाका है, वहाँ पे एक अफ़गानिस्तान के हवाले से कारोबार, जो वहाँ पे गेट खुले होते हैं, कारोबार किया जाता है, और दूसरा वहाँ जो पेशा है वो ज़राअत है। लेकिन बदकिस्मती से इस साल जो कोरोना का मसला आ गया, जिसकी वजह से वहाँ पे जो कारोबार है अफ़गानिस्तान के साथ वो बंद पड़ा हुआ है। जो कारोबारी लोग हैं उनका कारोबार कोई भी नहीं है। और साथ ही ज़राअत के हवाले से पहले वहाँ पे जलाबारी हो गई, जलाबारी के बाद जैसे ही कुछ इलाके बचे थे, वो अगर आप इस नक्शे को देखें कि इस तरह तल, बकर, डेरा इस्माइल खान, कुलाची, टांग, फिर इस तरह से वज़ीरिस्तान, यहाँ से जो ये टेढ़ी दिल का रेला आ गया, तो उन्होंने बिल्कुल वाना जो एक ज़री इलाका है, वहाँ पे बागात है, सब्जियाँ हैं, उन्होंने बिल्कुल तबाही मचा दी। फिर दूसरे सेटल एरिया में यह है कि लोगों ने ज़री बैंक से कर्जे लिए होते हैं, वो ज़री बैंक कुछ ना कभी माफ़ कर लेते हैं, या जो उनके ऊपर सूद होता है, जो सूद पे दिए जाते हैं, उनको माफ़ किया जाता है। लेकिन फाटा पीर खसूसी साउथ वज़ीरिस्तान में कोई ज़री बैंक नहीं है कि वहाँ पे लोगों को कर्जे दिए जाए। वहाँ पे न कोई नहर है कि लोग अपनी सब्जियां और बागात को नहरों के ज़रिए पानी दें, और न बिजली है कि लोग वहाँ ट्यूबवेलों को बिजली से चलाएं। वहाँ जो ज़राअत का दारोमदार है वो डीज़ल की ट्यूबवेलों पर है, जो डीज़ल के ज़रिए ट्यूबवेल पानी दिया जाता है, वो वहाँ पे गरीब काश्तकार मेहनतकश वहाँ से कर्जा लेके डीज़ल का, वो डीज़ल के ज़रिए पानी दे देते हैं। तो मेरा मौजूदा हुकूमत से यह अपील है कि वो साउथ वज़ीरिस्तान जो ऑलरेडी बहुत हवालों से मुश्किल में है, अमन व अमान के हवाले से, ऑपरेशनों के हवाले से, कोरोना के हवाले से, फिर अफ़गानिस्तान के साथ कारोबार बंद होने के हवाले से, फिर ये टेढ़ी दिल का खसूसी पैकेज का ऐलान करे। मैं मिनिस्टर साहब से अपील करता हूँ कि वो बिल्कुल जिन इलाकों पे फिर खसूसन एक्स फाटा के हवाले से जो टेढ़ी दिल का ये मसला हुआ है, खसूसी पैकेज का ऐलान करें। और साथ ही मैं एक दूसरी बात जो स्टील मिल के मुलाजमीन के हवाले से हैं, तकरीबन वहाँ 9,500 मजदूरों और मेहनतकशों को निकाला जा रहा है। जनाब स्पीकर, ये बहुत बड़ा जुल्म है। उन लोगों ने उस मिल के लिए जानें कुर्बान की है, उनके लिए बहुत सी मुश्किलें और मुसीबतें उठाई हुई है। आज वो मिल जो इतने मेहनतकशों की वजह से इस मुल्क का वो आमदन देता था, आज वो मजदूर इस मुल्क के ऊपर और स्टील मिल के ऊपर बोझ बन गए हैं। मैं इस ऐवान के जरिए अपील करना चाहता हूं कि उन मजदूरों को न निकाला जाए, बल्कि उनके लिए मजीद स्टील मिल के लिए ऐसी पॉलिसी बनाई जाए जो ये मुनाफे की तरफ चली जाए, न कि कुछ हजरात जो वहाँ पे बैठे हुए हैं उनकी मुनाफे के लिए हों। सही जी। तो हम भरपूर इस स्टील मिल के मजदूरों को निकालने की मुज़ाहमत करते हैं और उनके साथ शाना बशाना खड़े हैं,
وہ جہاں پہ بھی ہوں گے ہم ان کے ساتھ ہوں گے. وہ بھوک ہڑتال میں ہوں گے تو ہم بھی ان کے ساتھ ہوں گے. وہ روڈوں کے اوپر ہوں گے تو وہاں منہ پہ ہوں گے. ہم ان محنت کشوں کے لیے اپنی جان بھی دیں گے. بہت شکریہ جی. جناب صاحبزادہ ثقبت اللہ صاحب. الرحمن الرحیم. شکریہ جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب. آج اس ایوان میں جو دو اہم ایشوز پر بحث ہو رہی ہے وہ ایگریکلچر پر اور اوورسیز جو ہمارے بھائی ہیں ان کی مشکلات پر بحث ہو رہی ہے. جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، سب سے پہلے تو میں اس ایوان کی طرف سے جو ہمارے اوورسیز وہاں فوت ہوئے ان کے لیے خصوصی دعائے مغفرت کرتے ہیں اور ان کے لواحقین کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے ہیں. جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، اوورسیز کا مسئلہ میرے لیے خاص کر سینسیٹیو اس لیے ہے، میں نے پچھلی سیشن میں بھی ان کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی تھی کیونکہ سب سے زیادہ اوورسیز ملاکن ڈویژن کے ہیں. تقریباً 20 لاکھ اوورسیز ملاکن ڈویژن کے ہیں. اور پھر میرا حلقہ اپر دیر تقریباً 70,000 لوگ ہمارے بھائی وہاں محنت مزدوری کے لیے گئے ہوئے ہیں، خاص کر گلف کنٹریز میں. تو جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، ان کے جو مسائل ہیں پچھلے سیشن میں بھی میں نے ہائی لائٹ کیے تھے، آج بھی ان پر کافی بحث ہوئی ہے. میں مشکور ہوں، میں اپریشیٹ کرتا ہوں جناب محمود خان صاحب، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو، جناب مراد سعید صاحب کو، کیونکہ ان کے ساتھ ہم مسلسل رابطے میں رہے. اور جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے، خیبر پختونخوا کی حکومت نے وفاقی حکومت کو آفر کی ہے کہ ہم اپنے اوورسیز بھائیوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اگر فائنانس کی بھی ضرورت پڑے فیڈرل گورنمنٹ کو تو پروونشل گورنمنٹ وہ بھی دینے کے لیے تیار ہے. لیکن جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، مسئلہ صرف وہاں ڈیڈ باڈیز کا نہیں ہے، بالکل وہ ایک مسئلہ ہے. ڈیڈ باڈیز بھی ایک مسئلہ ہے، فلائٹس بھی ایک مسئلہ ہے، کوارنٹین سینٹرز میں جو ہمارے بھائیوں کو مشکلات درپیش ہے وہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اور جناب اسپیکر، جو وبا، جو کرونا وہاں پھیلی ہوئی ہے، وہاں جو بیمار ہے، یہ ایک بڑا مسئلہ ہے. لیکن جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، سب سے بڑا ایشو جس کی وجہ سے ہمارے اوورسیز وہ ایفیکٹ ہوئے ہیں وہ ہماری ایمبیسی کی بھی حصہ ہے، وہ ہماری ایمبیسڈر کی بھی حصہ ہے. خاص کر سعودی عرب میں ہماری ایمبیسی، وہاں لوگ ان کو فونز کرتے ہیں اپنے مسائل کے بارے میں، وہ ان کے فون نہیں اٹھاتے. جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، آج مجھے میرے ایک دوست نے مجھے ایک پکچر بھیجی کہ وہاں تقریباً 2 کلومیٹر میں لوگ کھڑے ہیں قطاروں میں، اور ان کو یہ بھی پتہ نہیں کہ یہ ٹکٹ یہ ایمبیسی سے مل رہی ہے یا کہاں سے مل رہی ہے. اس ایشو کو جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب آج ہم نے پارلیمانی پارٹی میں بھی اٹھایا تھا. میں مشکور ہوں جناب شاہ محمود قریشی صاحب کا کہ انہوں نے کلیریفائی کر دیا. لیکن ابھی تک جو اوورسیز ہمارے بھائی ہیں ان کو ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ جی ٹکٹ کہاں مل رہا ہے، پی آئی اے دے رہا ہے، ایمبیسی دے رہی ہے، یا کیا ان کا میکینزم ہے. لہٰذا جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، میں اس ایوان میں جو مسئلہ اور جو تجویز دینا چاہتا ہوں، جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہماری ایمبیسیز کی بے حسی کا ہے، وہاں کی سٹاف کا ہمارے بھائیوں کے ساتھ ناروا سلوک کا ہے. جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، میں مطالبہ کرتا ہوں، اور یہ میں اوورسیز کی آواز ہوں، ان کی آواز میں اس ایوان میں لے کر آیا ہوں کہ سعودی عرب کے ایمبیسڈر، وہاں کی ایمبیسیز کے جتنے بھی آفیشلز ہیں، ان کے خلاف پارلیمان کی ایک کمیٹی بنائی جائے اور یہ انکوائری کرے کہ کہاں پر لیپسز ہوئے ہیں، کہاں پر ان سے بے حسی ہوئی ہے، اور کیوں ان کے جو ہمارے بھائیوں کو اس طرح بے یار و مددگار چھوڑا گیا ہے. لہٰذا جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، صرف میں یہ نقطہ اٹھانا چاہتا ہوں، اور میں انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ ان کے خلاف بھرپور ایکشن لیا جائے گا. شکریہ جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب. جی محترمہ سائمہ ندیم صاحبہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو اسپیکر صاحب. میں سب سے پہلے تو
ایک دو جو آج کے موضوع زیر بحث ہیں ان پہ تھوڑا ٹچ کرنا چاہوں گی. خاص طور پہ ٹڈی دل کے حوالے سے میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت سندھ میں بھی بہت بری حالت ہے. خاص طور پہ اگر آپ تھرپاکر کا ایریا دیکھ لیں، میرے پاس اکثر ان کی ویڈیوز